बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 26। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने हदीस नंबर 26 पर बाब कायम किया है। बाबु मन काला इन्नल ईमान हुवल अमल। बाब उस शख्स की दलील के मुतल्लिक है जिसने कहा बेशक ईमान अमल ही है। बेशक ईमान अमल है। अमल ही का नाम ईमान है। तवज्जो फरमाना। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह इस मसला को साबित करने के लिए दलाल जिक्र करेंगे। सबसे पहले इमाम बुखारी रहमहुल्लाह कुरान करीम की आयात मुबारका नकल फरमा रहे हैं। अल्लाह अकबर। लिकौलिल्लाहि ताला, अल्लाह रब्बुल आलमीन के फरमान की वजह से। फरमान क्या है? वतिलकल जन्नतुल्लती उरिस्तुमूहा बिमा कुंतुम तामलून। ज़ुखरफ सूरह की आयत नंबर 72 है। और ये जन्नत है जिसके तुम अपने अमल के बदले में वारिस बने हो। सही। वक़ाला इद्दतुम मिन अहलिल इल्मी फी कौलिही तआला फवरब्बिका लनसअलन्नहुम अजमईन अम्मा कानू यअमलून अन कौली ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाहु अकबर। नीज कुरान मजीद में है, कसम है तेरे रब की, हम उनसे जरूर बात पुरस करेंगे, सवाल करेंगे हर उस चीज का जो वो करते रहे हैं। ये जो आयत है, इस आयत के मुतालिक अक्सर अहले इल्म कहते हैं कि इससे मुराद ला इलाहा इल्लल्लाह है। इस हदीस में है ना, या मलून से मुराद क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। वक़ाला लिमिस्लि हादा फलयअमलिल आमिलून। नीज अल्लाह ताला ने फरमाया लिमिस्लि हादा, ऐसी ही कामयाबी के लिए, फलयअमलिल आमिलून, अमल करने वालों को अमल करना चाहिए। सूरह स्वाफात आयत नंबर 61 नंबर आयत है। अल्लाह अकबर। मेरे बेटो, इमाम बुखारी रहमहुल्लाह इन तीनों आयतों से दलील पकड़ रहे हैं कि ईमान अमल ही का नाम है। ईमान में तीन चीजें हैं, इकरार बिल लिसान, अमल बिल जवारे और तस्दीक बिल कल्ब। आप मुझे समझाएं, दिल का तस्दीक करना ये अमल है कि नहीं है? अमल। तस्दीक बजाते खुद अमल है। इसी मसला को इमाम बुखारी समझाना चाहते हैं कि किसी गुमराह फिरके का कौल इमाम बुखारी साहब को पहुंचा होगा कि वो ईमान को अमल नहीं तस्लीम करते। तो इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने अपनी इस मुबारक किताब में अपने दौर तक के तमाम फिरके बातिला का रद्द कर दिया है, नाम लिए बगैर। ये अज़मत शान थी हमारे इमाम बुखारी रहमहुल्लाह की, नाम लेना भी शायद नहीं किया। अल्लाह अकबर। बेटो, ये जो तीन आयात इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने मुंतखब की हैं, पहली आयत से इस्तेदलाल करते हैं कि जन्नत का दाखिला क्या ईमान के बगैर हो जाएगा? नहीं ना होगा। तो ईमान अमल हुआ ना, ईमान पर अमल होगा इंसान के पास तो तब ही वो जन्नत में जाएगा, वरना दाखिल हो सकता नहीं। अगर ईमान के बगैर आमाल हो, ईमान है ही नहीं, दिल की तहजीक है ही नहीं इंसान के पास, वैसे अमल बहुत कर रहा है, वैसे अमल बहुत कर रहा है, क्या वो जन्नत में जा सकता है? वो कतई जन्नत में नहीं जा सकता।
اس آیت کریمہ کا مطلب یہ ہوا وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ کا کہ تم اہل ایمان ہونے کی وجہ سے جنت کے وارث بنے ہو. اگر اہل ایمان نہ ہوتے تو جنت کے وارث نہ بنتے. اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا تعملون، تعملون یہاں ایمان مراد ہے. تعملون سے یہاں کیا مراد ہے؟ ایمان مراد ہے. ایمان ہی وہ عمل ہے جس پر تمام اعمال موقوف ہیں، جس پر تمام اعمال موقوف ہیں. دوسری آیت کریمہ میں بھی اللہ تعالیٰ نے لفظ یعملون استعمال فرمایا ہے، اور یعملون کی تفسیر محدثین مفسرین نے لا الہ الا اللہ سے کی ہے. لا الہ الا اللہ سے کی ہے، اور لا الہ الا اللہ سے مراد ایمان ہے. سے مراد کیا ہے؟ ایمان ہے. اس سے بھی معلوم ہوا کہ ایمان عمل ہے. تیسری آیت کریمہ لِمِثْلِ هَذَا فَلْيَعْمَلِ الْعَامِلُونَ، یہ آیت ذکر جنت کے بعد لائی گئی ہے. پہلے جنت کا ذکر ہے، اس کے بعد یہ لائی گئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے عمل کیا جائے. مراد جنت ہے، جنت کو حاصل کرنے کے لیے عمل کی ترغیب دلائی گئی ہے. اگر ایمان عمل کے علاوہ کچھ اور چیز ہے تو صرف عمل ہی دخول جنت کے لیے کافی ہونا چاہیے، حالانکہ ایمان کے بغیر عمل کا کوئی اعتبار نہیں ہے. جتنے مرضی انسان اعمال کر لے، ایمان عمل کرتا رہے، ایمان نہیں ہے تو عمل کام آئے گا؟ نہیں کام آئے گا. اللہ اکبر. یہ فتح الباری میں یہ ساری تفصیل موجود ہے. ابن حجر رحمہ اللہ نے ایک ایک آیت سے وجہ استدلال بیان فرمائی ہے. آگے بیٹو حدیث ہے. امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں حدثنا قال حدثنا احمد بن یونس وموسى بن اسماعیل قال حدثنا ابراہیم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب عن سعید بن المسیب عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سئل سیدنا فقیہ الامہ. اللہ اکبر. ابو ہریرہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا ای العمل افضل، کون سا عمل افضل ہے؟ توجہ فرمانا. امام بخاری کی فقاہت پر قربان جائیں، اتنا تحقیق اور باریک بین امام اور محدث. اللہ اکبر. امام بخاری صلی اللہ علیہ کیا فرما رہے ہیں؟ نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا ای العمل افضل، عمل کون سا افضل ہے؟ عمل. نبی پاک نے فرمایا ایمان باللہ و رسولی، اللہ پر ایمان لانا، اللہ کے رسول پر ایمان لانا. سوال عمل کا پوچھا گیا، جواب میں ایمان بتایا. یہ کتنی مضبوط دلیل ہے کہ ایمان عمل ہی ہے. اللہ اکبر. قیلا کہا گیا ثم ماذا، پھر کیا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ السلام آپ نے فرمایا الجہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرنا. قیلا کہا گیا ثم ماذا، پھر کیا ہے؟ آپ نے فرمایا حج مبرور. آپ نے کیا فرمایا؟ حج مبرور، وہ حج جو قبول ہو، وہ حج جو قبول ہو. واجبات، سنن، ارکان، سنت کے مطابق کیا ہوا حج، اور حج کرنے والا اللہ کی رضا کے لیے کرے، اس کا پیسہ وغیرہ بھی حلال کا ہو، اس حج کو کہتے ہیں حج مبرور. بیٹا پہلی بات یہ ہے ای العمل افضل، اس پر ہماری پہلے بھی بحث گزر چکی ہے. مختلف مقامات پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اعمال کو ذکر فرمایا ہے.